کل رات ایک اسپیسیفک انپٹ پہ سیکورٹی فورسز نے شوپیان کے ہی پورا بٹا گنڈ ولیج میں ایک جوائنٹ آپریشن لانچ کیا. یہ آپریشن لمبے عرصے تک چلا لیکن اس میں ایک اچھی کامیابی سیکورٹی فورسز کو لگی ہاتھ, جس میں 6 ملٹنٹس مارے گئے ہیں جس میں سے 4 ایچ ایم کو بلانگ کرتے ہیں اور 2 لشکر طیبہ کو. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس آپریشن میں ایچ ایم اور لشکر دونوں کے ڈسٹرکٹ کمانڈرز مارے گئے ہیں. ان سے بڑی بھاری ماترا میں اسلحہ برامد ہوا ہے, باقی تفتیش اس میں جاری ہے.